अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
غزوہ ہمراہ الاسد کا سبب اور اس کا پس منظر گزشتہ خطبے میں بیان ہوا تھا. بہرحال جب دشمن احد کی جنگ کے بعد راستہ سے پلٹ کر مدینہ پر حملہ کرنے کی سازش کا علم ہوا, تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کو بلایا اور ان کو اس مدنی صحابی کی بات بتائی. ان دونوں نے عرض کیا جنہوں نے اطلاع دی تھی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دشمن کی طرف چلیں تاکہ وہ ہمارے بچوں پر حملہ آور نہ ہوں. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز سے فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بلوایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے فرمایا کہ وہ اعلان کرے کہ رسول اللہ تمہیں حکم دے رہے ہیں کہ دشمن کے لیے نکلو, اور ہمارے ساتھ وہی نکلے جو گزشتہ روز لڑائی میں شامل تھا, یعنی احد کی لڑائی میں شامل تھے جو لوگ, وہی صرف ساتھ جائیں گے. اسلامی پرچم اور پھر مدینہ قائم مقامی کے بارے میں لکھا ہے کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جھنڈا منگوایا جو کہ گزشتہ روز سے ہی بندھا ہوا تھا, اس کو ابھی تک کھولا نہیں گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جھنڈا حضرت علی کو دے دیا. اور ایک جگہ یہ بھی بیان ہوا ہے کہ حضرت ابوبکر کو دیا تھا. اس موقع پر حضرت ابن ام مکتوم کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں اپنا نائب مقرر کیا تھا. سیرت نگار لکھتے ہیں کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن کے تعاقب میں نکلنے کا فیصلہ انتہائی دانش مندانہ تھا. تفصیل میں بیان ہوا ہے کہ منافقین کے نزدیک جنگ احد میں 70 افراد کے جانی نقصان کے بعد اگلے ہی روز دشمن کے تعاقب میں بنا زائد افرادی قوت کے جانا انتہائی خطرناک تھا, مگر بعد کے حالات نے ثابت کر دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ انتہائی دانش مندانہ تھا جس سے مسلمانوں کو بے شمار فوائد حاصل ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری رات جنگ سے پیدا شدہ صورتحال پر غور کرتے گزاری. آپ کو اندیشہ تھا کہ اگر احد سے واپس مکہ جانے والے مشرکین نے سوچا کہ میدان جنگ میں اپنا پلہ بھاری ہوتے ہوئے بھی ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا تو یقیناً انہیں ندامت محسوس ہوگی اور وہ راستے سے پلٹ کر مدینہ پر دوبارہ حملہ کریں گے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین جنگی حکمت عملی اپناتے ہوئے دشمن کے تعاقب کا فیصلہ فرمایا. اس فیصلے نے مجاہدین کے حوصلوں کو مزید بلندیوں تک پہنچا دیا اور منافقین کے دل پر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی قوت ارادی اور قوت یقین کی ہیبت طاری کر دی. تیسری طرف جب دشمن کو خبر ملی کہ اسلامی لشکر ان کے تعاقب میں ہے تو ان کے حوصلوں کے ٹمٹماتے چراغ بجھنے لگے. یہ ایک سیرت کی کتاب کا ہے نوٹ. رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی نے بھی ساتھ جانے کی اجازت مانگی اور وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اس غزوہ میں شامل ہونے کی درخواست کرنے لگا. حالانکہ غزوہ احد میں نہ صرف یہ خود واپس گیا
بلکہ اپنے ہمراہ 300 ساتھی بھی لے کر پلٹ گیا تھا۔ ایسی حرکت پر یقیناً وہ شرمندہ بھی ہوگا، اور شاید اس ندامت کا داغ مٹانے کے لیے یا خدا معلوم کسی اور سازش کے تحت، کیونکہ منافقین کا تو پتہ کچھ نہیں ہوتا، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانے کی اجازت طلب کی، تو آپ نے اسے ساتھ جانے سے منع فرما دیا۔ انہوں نے کہا نہیں، زخمی صحابہ بہت کس جنگ میں زخم لے کاری زخم لگے تھے بعضوں کو، اس کے باوجود آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی بجاوری کا کیا نمونہ دکھایا انہوں نے۔ اس بارے میں لکھا ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اعلان تھا کہ عشق و وفا کے مخلص جانصار اپنے زخموں کو سنبھالتے ہوئے، اپنے اسلحوں کو لیے ہوئے ایک بار پھر نکل پڑے۔ جب امام صاحب نے اعلان فرمایا تو فوری طور پر وہ نکل پڑے۔ حضرت سعید بن حضیر کو 9 زخم لگے ہوئے تھے، انہوں نے بھی دوا لگانے کا ارادہ کیا تھا کہ ان کے کانوں میں یہ آواز پڑی تو اپنے زخموں پر دوائی لگانے کے لیے بھی نہیں رکے اور چل پڑے۔ بنو سلمہ سے 40 زخمی نکلے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایسی حالت میں بھی حکم کی تعمیل کرتے ہوئے دیکھ کر ان کے لیے دعائے مغفرت کی اور فرمایا، اللہ مرحم بنی سلمہ، اے بن اللہ بنو سلمہ پر رحم فرما۔ طفیل بن نعمان کو 13 زخم لگے تھے، خراش بن سمہ کو 10 زخم لگے تھے، عقاب بن مالک کو 10 سے زائد زخم، اور قطبہ بن عامر کو 9 زخم لگے تھے، لیکن اس کے باوجود مسلمان اپنے ہتھیاروں کی طرف دوڑے اور اپنے زخموں پر مرہم لگانے کے لیے نہیں ٹھہرے۔ خدا تعالیٰ نے اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی جذبہ بے مثل کو اپنے کلام میں مرقوم فرما دیا تاکہ رہتی دنیا تک کے لیے ان پر عقیدوں کے بھول نشاور ہوتے رہیں۔ خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح للذین آسنوا منہم واتقوا اجر عظیم۔ وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اس کے اور رسول کو لبیک کہا بعد اس کے کہ انہیں زخم پہنچ چکے تھے، ان میں سے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے احسان کیا اور تقوی اختیار کیا بہت بڑا اجر۔ حضرت عائشہ فرمایا کرتی تھیں کہ اس کے ایک مصداق حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ بھی ہیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ کو ساتھ جانے کی اجازت کے بارے میں ملتا ہے ذکر کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا تھا کہ اس مہم میں صرف وہی ساتھ جائیں گے جو جنگ احد میں شامل ہوئے تھے، اور اسی پر سختی سے عمل بھی ہوا، لیکن ایک خوشبخت مخلص صحابی ایسے تھے کہ جو جنگ احد میں شامل نہیں ہوئے لیکن اب ان کے ساتھ ان کو ساتھ جانے کی اجازت مرحمت ہوئی تھی، اور وہ حضرت جابر بن عبداللہ تھے۔ ابن اسحاق اور ابن عمر نے بیان کیا ہے کہ جابر بن عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے منادی نے یہ اعلان کیا ہے کہ ہمارے ساتھ وہی نکلے جو گزشتہ روز لڑائی یعنی جنگ احد میں موجود تھا، اور میں لڑائی میں حاضر ہونے کا خواہش مند تھا لیکن میرے والد نے مجھے میری 7 بہنوں کے لیے پیچھے چھوڑ دیا، اور ایک کال کے مطابق ان کی بہنوں کی تعداد 9 تھی۔ بہرحال کہتے ہیں میرے والد نے کہا کہ اے میرے بیٹے، میرے اور تیرے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ ہم ان عورتوں کو بغیر کسی مرد کے چھوڑ دیں،
مجھے ان کا ڈر ہے یہ کمزور عورتیں ہیں اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد میں تجھے خود پر ترجیح نہیں دے سکتا. یہ بھی ہے کہ عورتوں کو بھی اکیلا نہیں چھوڑ سکتے اور جہاد میں میں خود جانا بھی چاہتا ہوں اور میری خواہش یہی ہے کہ میں جاؤں اور تم نہ جاؤ تو اپنی بہنوں کے پاس پیچھے رہ جاتا ہوں اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد پر جاتا ہوں. کہتے ہیں کہ اس لیے میں اپنے باپ کے اس حکم کی تعمیل میں کل جہاد میں شامل نہیں ہو سکا مگر نہ میرا بھی پورا ارادہ تھا. چنانچہ حضرت جابر کی عشق اور محبت میں ڈوبی ہوئی یہ بات سن کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ساتھ جانے کی اجازت مرحمت فرمائی اور اس پر حضرت جابر رضی اللہ عنہ فخریہ طور پر بیان کیا کرتے تھے کہ میرے علاوہ آپ کے ساتھ کوئی ایسا آدمی نہیں گیا جو گزشتہ روز کے جہاد میں شریک نہ ہوا ہو اور آپ سے کئی لوگوں نے ساتھ جانے کی اجازت طلب کی تھی جو گزشتہ روز جہاد میں شریک نہیں ہوئے تھے لیکن آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حالت میں روانہ ہوئے کہ چہرہ مبارک مجروح تھا, پیشانی مبارک زخمی تھی, دندان مبارک ٹوٹا ہوا تھا, نیچے کا ہونٹ بعض روایت مطابق دونوں ہونٹ اندر کی جانب سے زخمی تھے, دانا کندھا ابن کمیا کی تلوار کی طرف سے زخمی تھا اور دونوں گھٹنے بھی زخمی تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے مسجد میں تشریف لے گئے, وہاں دو رکعتیں ادا کیں, لوگ جمع ہو چکے تھے. پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا گھوڑا سخت مسجد کے دروازے پر منگوایا. اس غزوے میں صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہی گھوڑا تھا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زرہ اور خوت پہن رکھا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف آنکھیں ہی نظر آ رہی تھیں. اسی دوران آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت طلحہ بن عبید اللہ ملے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا, طلحہ تمہارے ہتھیار کہاں ہیں؟ حضرت طلحہ نے عرض کیا کہ قریب ہی ہیں. یہ کہہ کر وہ جلدی سے گئے اور اپنے ہتھیار اٹھا لائے, حالانکہ اس وقت طلحہ کے صرف سینے پر ہی احد کی جنگ کے 9 زخم تھے. ان کے جسم پر کل ملا کر 70 سے اوپر زخم تھے. حضرت طلحہ بیان کرتے ہیں کہ میں اپنے زخموں کی نسبت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زخموں کے متعلق زیادہ فکر مند تھا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے اور پوچھنے لگے کہ تم دشمن کو کہاں دیکھتے ہو, یعنی تمہارا کیا اندازہ ہے کہ ابو سفیان اس کا لشکر کس جگہ پر ہوگا؟ میں نے عرض کیا کہ نشیبی علاقے میں. آپ نے فرمایا, یہی میرا خیال بھی ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جہاں تک ان کا یعنی قریش کا تعلق ہے, ان کو ہمارے ساتھ آئندہ کبھی اس طرح کا معاملہ کرنے کا موقع نہیں مل سکتا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ مکے کو ہمارے ہاتھوں سے فتح کر لے گا. ایک روایت کے مطابق آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے فرمایا, اے ابن خطاب, آئندہ کبھی قریش ہمارے ساتھ ایسا معاملہ نہیں کر پائیں گے یہاں تک کہ ہم حجر اسود کو بوسہ دیں گے. ثابت بن ثعلبہ خدرجی ہمراہ الاسد تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو راستہ کی رہنمائی کرنے والے تھے. ایک روایت کے مطابق ثابت بن زہاق رہنمائی کرنے والے تھے. دو روایتیں ہیں یہ. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر دو اصحاب کو آگے روانہ فرمایا تاکہ خبر لیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تفصیل اس طرح ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ اسلم کی ایک شاخ بنو سہم میں سے سفیان کے دو بیٹوں سلیت اور نعمان کو لوگوں کی اطلاع لینے کے لیے آگے بھیجا اور تیسرا شخص قبیلہ اسلم کی ایک شاخ بنو عویر میں سے ان کے ساتھ بھیجا, اس کا نام نہیں بیان ہوا. ان میں سے دو ہمراہ الاسد کے مقام پر قریش کو جا ملے. قریش باتیں کر رہے تھے. قریش نے ان دونوں افراد کو دیکھ لیا تو انہیں قتل کر دیا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کے ساتھ روانہ ہوئے اور ہمراہ الاسد میں پہنچ کر لشکر کا پڑاؤ کیا تو ان دونوں اصحاب کو ایک قبر میں دفن کیا. لاشیں وہیں پڑی ہوئی تھیں, وہ دونوں ساتھی تھے. اس غزبے میں دو انصاری بھائیوں کا اطاعت کا نمونہ بھی نظر آتا ہے اور کس طرح انہوں نے
زخمی حالت میں پیدل سفر کیا. تفصیل میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن سہل اور حضرت رافع بن سہل دونوں بھائی جو قبیلہ بنو عبد الاشل میں سے تھے, جب وہ دونوں غزوہ احد سے واپس آئے تو شدید زخمی تھے, جنگ میں زخمی ہو گئے, اور حضرت عبداللہ زیادہ زخمی تھے. جب ان دونوں بھائیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ الاسد کی طرف جانے اور اس میں شمولیت کی بابت آپ کے حکم کے بارے میں سنا, تو ان میں سے ایک نے دوسرے سے کہا, بخدا اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ غزوہ میں شرکت نہ کر سکے تو یہ ایک بڑی محرومی ہوگی. یہ تھا ان کا ایمان. پھر کہنے لگے, بخدا ہمارے پاس کوئی سواری بھی نہیں ہے جس پر ہم سوار ہوں, اور نہ ہی ہم جانتے ہیں کہ ہم کس طرح یہ کام کریں. حضرت عبداللہ نے کہا کہ آؤ ہوں میرے ساتھ, ہم پیدل چلتے ہیں. حضرت رافع نے کہا کہ اللہ کی قسم مجھے تو زخموں کی وجہ سے چلنے کی سکت بھی نہیں ہے. یہ حالت تھی. آپ کے بھائی نے کہا کہ آؤ ہم آہستہ آہستہ چلتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلتے ہیں. چنانچہ وہ دونوں گرتے پڑتے چلنے لگے. حضرت رافع نے کبھی کمزوری محسوس کی تو حضرت اللہ نے حضرت رافع کو اپنی پیٹھ پر اٹھا لیا. کبھی وہ پیدل چلنے لگے. ایسی حالت تھی کہ دونوں ہی زخمی تھے, لیکن جو بہتر تھے وہ زیادہ زخمی کو اپنی پیٹھ پر اٹھا لیتے تھے, لیکن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلتے رہے. کمزوری کی وجہ سے بعض دفعہ ایسی حالت ہوتی تھی کہ وہ حرکت بھی نہیں کر سکتے تھے, یہاں تک کہ عشاء کے وقت وہ دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے. صحابہ کرام اس وقت آگ جلا رہے تھے, یعنی ڈیرا لگا لیا تھا انہوں نے اس وقت. آپ دونوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا گیا. اس رات آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیرے پر حضرت عباد بن بشر متعین تھے. جب یہ پہنچے تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں سے پوچھا کہ کس چیز نے تمہیں روکے رکھا تھا. ان دونوں نے اس کا سبب بتایا کہ کیا وجہ ہو گئی, تفصیل بتا دی اپنی. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو دعائے خیر دیتے ہوئے فرمایا کہ اگر تم دونوں کو لمبی عمر نصیب ہوئی تو تم دیکھو گے کہ تم لوگوں کو گھوڑے اور خچر اور اونٹ بطور سواریوں کے نصیب ہوں گے. ابھی تو تم گرتے پڑتے پیدل آئے ہو, لیکن لمبی زندگی پاؤ گے تو یہ دیکھو گے سب کچھ. یہ سب سواریاں تمہیں میسر آ جائیں گی, لیکن ساتھ یہ بھی فرمایا, لیکن وہ تمہارے لیے تم دونوں کے اس سفر سے بہتر نہیں ہوں گی جو اس وقت تم کر کے آئے ہو, جو تم نے پیدل گرتے پڑتے کیا ہے. یعنی تمہارے سفر کا ثواب تو اتنا ہے کہ جو اس زمانے کی جو بہترین نعمتیں ہیں ان سے بھی زیادہ ہے. ان کو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ واقعہ انس اور مونس فضالہ کے بیٹوں کے ساتھ پیش آیا تھا, اس لیے ممکن ہے کہ واقعہ دونوں کے ساتھ ہی پیش آیا ہو. پھر ذکر آتا ہے کہ مسلمانوں کا زاد راہ اور حضرت سعد بن عبادہ کی سخاوت کا, اس کی تفصیل یوں بیان ہوتی ہے کہ حضرت جابر بن عبداللہ بیان کرتے ہیں کہ غزوہ ہمراء الاسد میں ہمارا عام زاد راہ کھجوریں تھیں, کھجوریں کھایا کرتے تھے. حضرت سعد بن عبادہ 30 اونٹ اور کھجوریں لائے جو ہمراء الاسد مقام تک ہمارے لیے وافر رہیں. راوی نے یہ بھی لکھا ہے کہ وہ اونٹ لے کر آئے تھے جو کسی دن 2 یا کسی دن 3 کر کے ذبح کیے جاتے تھے. بعض دفعہ اونٹ بھی کھائے جاتے تھے کھجوروں کے ساتھ, ان کا گوشت. کیا حکمت تھی, کیا اسٹریٹجی تھی آپ کی جنگ کی, اور کس طرح دشمن کو مروب کرنا چاہتے تھے آپ, اس بارے میں تفصیل میں لکھا ہے کہ دشمن کے دل میں روب ڈالنے اور اسے خوفزدہ کرنے کا ایک طریقہ یہ تھا کہ رات کے وقت کثرت سے آگ کے علاوہ روشن کیے جاتے تاکہ اس سے لشکر کی کثرت ظاہر ہو اور دشمن خائف ہو. اس لیے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بھی رات کو پڑاؤ فرماتے تو صحابہ کو ارشاد فرماتے کہ پھیل کر
الگ الگ آگ جلائیں چنانچہ ہر شخص ایک آگ جلاتا 500 جگہوں پر آگ جلائی گئی یہاں تک کہ وہ دور سے نظر آتی تھی مسلمانوں کے لشکر اور اس آگ کا ذکر دور تک پھیل گیا اس کی وجہ سے اللہ نے دشمن کو مروب کیا ذکر آتا ہے کہ محبت خزائی کی اس دوران میں آحمد رسول سے ملاقات ہوئی اور پھر وہ ابو سفیان کے پاس بھی گیا اور پھر قریش کو لشکر اسلام سے اس نے ڈرایا اس کی تفصیل یوں بیان ہوئی ہے کہ معبد بن ابو معبد خزائی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا یہ ابھی تک مشرق تھا بعض سیرت نگاروں نے اس موقع پر اس کے اسلام قبول کرنے کا بھی ذکر کیا ہے لیکن اکثر نے یہ کہا ہے کہ اس وقت اسلام قبول نہیں کیا تھا البتہ بعد میں یہ اسلام لے آئے تھے بنو خدا کے اہل ایمان اور مشرق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اخلاص کا اظہار کرتے تھے یہ لیکن اس کے جو دوسرے قبیلے کے لوگ تھے ان کا ان میں سے بہت سے ایمان لائے ہوئے تھے اخلاص کا اظہار بھی تھا ان میں ان لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وعدہ تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ نہیں چھپائیں گے محبت نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اور آپ کے صحابہ کرام کو جو تکالیف پہنچی ہیں یہ ہم پر گران گزرا ہے ہماری تو یہی خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا مرتبہ بلند کرے اور آپ کو ہر تکلیف سے محفوظ رکھے اس اظہار ہمدردی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت سے فرمایا کہ ابو سفیان کی حوصلہ شکنی کرو تم جا رہے ہو آگے صبر میں اس کو ملو تو اس کو ذرا ڈراؤ کس طرح یہ اپنی حکمت عملی خود بنانی تھی انہوں نے پھر محبت وہاں سے مکے کی طرف روانہ ہو گیا اور آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمراہ الاسد میں ہی تشریف فرما تھے وہ روحا کے مقام پر ابو سفیان اور اس کے ساتھیوں سے ملا روحا مدینہ سے تقریباً 40 میل کی مسافت پر ایک مقام ہے اس وقت لشکر قریش نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف واپس کرنے پر اتفاق کر لیا تھا اور انہوں نے کہا ہم نے ان کے بہترین اور سرداروں قائد لوگوں کو قتل کیا ہے حالانکہ ایسی بھی بات نہیں تھی حضرت حمزہ سمیت چند ایک نام ہو سکتے ہیں ورنہ نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم سمیت حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ درجنوں نامور سردار اور قائد خدا کے فضل سے جنگ احد میں محفوظ اور معمون رہے تھے پھر کہنے لگے کہ پھر ہم ان کی بے کرنی سے پہلے واپس چل پڑے اب ہم ان کے باقی لوگوں کو پھر پلٹ کر ہلاک کریں گے اور ان سے فارغ ہو جائیں گے جب ابو سفیان نے معبد کو دیکھا تو کہا یہ معبد ہے اس کے پاس کوئی خبر ہوگی اس نے کہا معبد پیچھے کے حالات کیسے ہیں اس نے کہا ڈرانے کے لیے ابو سفیان کو اس نے کہا کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو اس حالت میں چھوڑا ہے کہ وہ اتنا لشکر جرار لے کر تمہارے تعاقب میں نکل آئے ہیں کہ میں نے آج تک اتنا بڑا لشکر نہیں دیکھا اوس اور خزرج کے جو لوگ کل پیچھے رہ گئے تھے وہ بھی ان کے ساتھ آ ملے ہیں اپنے پاس سے اس نے کہانی بھی کچھ بنا دی اور انہوں نے عہد کیا ہے کہ وہ واپس نہیں جائیں گے یہاں تک کہ تمہیں پا لیں اور تم سے بدلہ لے لیں وہ اپنی قوم کی وجہ سے سخت غصے میں ہیں اپنے اس فعل پر سخت نادم ہیں کہ پہلے یہ شامل نہیں ہوئے ان میں تمہارے خلاف ایسا غصہ ہے کہ میں نے اتنا شدید غصہ کبھی نہیں دیکھا ابو سفیان نے کہا تیرے لیے ہلاکت ہو تو کیا کہہ رہا ہے اس نے کہا لگتا ہے کہ تو یہاں سے نہیں چلے گا یہاں تک کہ تو گھوڑوں کی پیشانیاں نہ دیکھ لے ابو سفیان نے یہ بھی ان کا محاورہ ہے کہ واپسی ہلاکت نہ ہو جائے بخدا ہم نے تو ان پر غلبہ پا کر ان کو جڑوں سے اکھیڑ دینے پر اتفاق کر لیا ابو سفیان کہنے لگا معبد نے کہا کہ میں پھر تجھے اس فعل سے روکتا ہوں جو ہیبت ناک منظر میں نے دیکھا ہے اس نے مجھے اشعار کہنے پر مجبور کر دیا ہے ابو سفیان نے کہا وہ کون سے اشعار ہیں معبد نے یہ اشعار کہے قادت تحدہ من الاسوات راہلتی
اس سعالت ارزو بالجرد الابابیل تردی اس دن کرام لا تناول اندل لقائے ولا میل معاذی فضلت و ادمن ازن الرضا میں عالت لمسما رئیس غیر مختول فقلت و ویل میں حربن من لقائے کم اس تختم و تختمت البتھا بتھاؤ بل جھیل انی نذیروں لہل اس بس بسلے ظاہ ظاہیہ لکل ذیل اربتن من ہوں و معقول من جیش احمد احمد لا لا و خشن تنابلا و لیسا یوسف یوسف ہو ما انذرت بالقیل کہ جب میں زمین پر اعلیٰ نسل کے گھوڑوں کا جھنڈ در جھنڈ چلنے لگے جب زمین پر اعلیٰ نسل گھوڑوں کے جھنڈ در جھنڈ چلنے لگے تو ان کے سموں کی آواز سے قریب تھا کہ میری اونٹنی گھبراہٹ سے ڈگمگانے لگے اور گر جائے. اب وہاں صرف ایک گھوڑا تھا لیکن اس نے بھی ایسا مبالغے سے نقشہ کھینچا اپنے شعروں میں کہ جس نے ڈرا دیا ان لوگوں کو. پھر کہہ رہے ہیں کہ وہ گھوڑے ایسے عمدہ شیر جیسے بہادر جنگجوؤں کا اٹھائے ہوئے تھے جو نہ تو کوتاہ کامت ہیں اور نہ ہی لڑائی میں نہتے اور نہ شاہ سواری میں اناڑی ہیں, یعنی جنگ میں خوب ماہر اور تیر و تلوار سے مسلح اور میدان شاہ سواری میں یکتا زمانہ ہے. اس پر میں خبر دینے کے لیے تیزی سے بھاگا اور مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے زمین جھکتی جا رہی ہے ان گھوڑوں کے آگے جن پر وہ عظیم و شان جرنیل بلند تھا جو تنہا نہیں یعنی لا لشکر سمیت بڑھتا چلا رہا ہے. اور میں نے اپنے جی میں کہا, اے لشکر والو, تم سے جنگ کرنے میں ابن حرب یعنی ابو سفیان کی ہلاکت ہے جب میدان جنگ لشکر کی آواز سے گونج اٹھے گا. میں اہل قریش میں سے ہر دانا اور مقبول شخص کو احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عظیم لشکر سے متنبع کرتا ہوں جس کی فوج نکمے اور پس لوگوں پر مشتمل نہیں ہے. اس لشکر کی دہشت کو جس سے میں تمہیں آگاہ کر رہا ہوں الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا. محبت کی اس اصحاب شکن گفتگو اور اس کے ان اشعار کے ساتھ ساتھ صفوان بن امیہ کی گفتگو سے ابو سفیان اور اس کے ساتھیوں کے حوصلے پست ہو گئے اور ان پر گھبراہٹ اور روک تاری ہو گیا. اور ابو سفیان کو عافیت اسی میں نظر آئی کہ وہ جس قدر جلدی ہو سکے اپنے لشکر کو لے کر مکہ واپس پہنچ جائے. اس بارے میں ایک نوٹ بھی ہے سچ کی طرف سے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت سے یہ فرمانا کہ ابو سفیان کی حوصلہ شکنی کرو, سیرت کی بعض کتب نے یہ بیان کیا ہے اور بعض نے نہیں بیان کیا. کہتے ہیں کہ ایک امکان ہے کہ جنگی حکمت عملی کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت سے ایسی بات کی ہو, اور یہ بھی ممکن ہے کہ اور زیادہ قرینہ قیاس ہے کہ آن صلی اللہ علیہ وسلم تو اس سے کچھ نہ فرمایا لیکن وہ چونکہ مسلمانوں سے ہمدردی رکھتا تھا اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں یہ ڈالا ہو اور اس نے خود سے ابو سفیان سے ساری بات کی ہو. بہرحال یہ تو ان کا نوٹ ہے, لیکن محبت نے جو کچھ بھی کہا یہ ان کی اپنی سوچ تھی. محمد رسول نے بڑے واضح طور پہ کوئی کسی نے غلط بیانی سے نہیں کہا تھا, لیکن جس طرح انہوں نے ڈرایا جو نقشہ کھینچا اسے کافر ڈر گئے. بہرحال اسی دوران کہ مشرقین کا لشکر مکہ واپس کی تیاری کر رہا تھا کہ ابو سفیان کے پاس سے عبد القیس کا ایک کارواں گزرا جس نے دراصل اسی جگہ پڑاؤ کیا ہوا تھا. اس نے پوچھا, کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم مدینہ جا رہے ہیں. اس پر ابو سفیان نے محض پروپیگنڈے کی خاطر اپنی طرف سے ایک نفسیاتی حملہ, لیکن ناکام حملہ تھا, یہ کرنا چاہا کہ اور وہ اس طرح کہ اس نے کہا کہ کیا تم میری طرف سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام دو گے؟ میں تمہیں اوکاس کے میلے میں کشمش سے بھرے ہوئے اونٹ دوں گا. انہوں نے کہا کہ ہاں. ابو سفیان نے کہا کہ جب تم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملو تو انہیں کہنا کہ ہم نے اتفاق کر لیا کہ ہم ان کی طرف اور ان کے اصحاب کی طرف آ رہے ہیں تاکہ ان کے بقیہ لوگوں کو جڑ سے اکھیڑ پھینکیں. ہم آپ لوگوں کے تعاقب میں ہیں. اور یہ کہہ کر ابو سفیان مکے کی جانب چل پڑا. یہ کارواں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمراہ الاسد کے مقام پر ملا. ابو سفیان اور اس کے ساتھیوں نے جو آپ کے متعلق کہا تھا عبد القیس نے وہ آپ کو بتایا. آپ نے سن کر فرمایا, حسبنا اللہ و نعم الوکیل, یعنی ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہ کیا ہی
अच्छा कारसाल है। बहरहाल हमराल रसद में कुछ क़याम हुआ और उसके बाद इस्लामी लश्कर की वापसी भी हो गई, क्योंकि वो काफिर तो वहाँ से रवाना हो गए थे। इसकी तफसील में लिखा है कि माबद खुदाई की बात सुनकर अबू सुफियान ने मदीना की तरफ पेशकदमी करने का इरादा तर्क कर दिया और मक्के की तरफ रवाना हो गया। तो माबद ने एक शख्स के ज़रिए अबू सुफियान की रवानगी की खबर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेज दी। आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोमवार, मंगल और बुध के रोज़ वहाँ क़याम फरमाया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वापस तशरीफ ले गए। और बलादरी ने बयान किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सफ़र के लिए मदीना से 5 दिन बाहर रहे। एक रवायत में है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमे के दिन मदीना वापस तशरीफ लाए और 5 दिन मदीना से बाहर रहे। हज़रत उबैदा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की तरफ वापस आने से पहले मुआविया बिन मुगीरा को गिरफ़्तार कर रखा था। मुआविया बिन मुगीरा अब्दुल मलिक बिन मरवान का नाना था। मुआविया के अलावा अबू अज़्ज़ा जमही को भी गिरफ़्तार कर रखा था। मुआविया बिन मुगीरा के बारे में रवायत है कि हज़रत ज़ैद बिन हारसा और हज़रत अमार बिन यासर ने मुआविया को हमराउल असद से वापसी पर कत्ल किया। इसकी वजह यह थी कि मुआविया छुप कर मदीने में रह रहा था और मदीने के हालात की खबर मुखालफीन को दिया करता था। जब पकड़ा गया तो हज़रत उस्मान की पनाह में चला गया। हज़रत उस्मान ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसके लिए अमान मांगी। आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमान देते हुए फरमाया कि ये 3 रोज़ के अंदर यहाँ से चला जाए, अगर 3 रोज़ के बाद देखा गया तो कत्ल कर दिया जाएगा। लेकिन ये 3 रोज़ के बाद भी वहीं ठहरा रहा और छुपा रहा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों यानी हज़रत ज़ैद बिन हारसा और हज़रत अमार बिन यासर को फरमाया कि तुम फलां जगह उसे छुपा हुआ पाओगे। चुनाचे इन दोनों ने उसे वहीं पाया और उसे कत्ल कर दिया। फिर लिखा है कि यहीं हमराउल असद के मुकाम पर आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकों के शायर अबू अज़्ज़ा को गिरफ़्तार किया था। ये वो अबू अज़्ज़ा है जो ग़ज़वा बदर के वक्त मुसलमानों के हाथ गिरफ़्तार हुआ था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसने अपनी गुर्बत और अपनी बेटियों का वास्ता देकर दिया कि मैं आयालदार हूँ, मेरी बेटियों का कोई सरपरस्त नहीं, मुझ पर रहम फरमाएं। जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बेटियों की वजह से उसको बग़ैर फ़िदिया लिए एहसान के तौर पर छोड़ दिया था और उससे यह अहद लिया था कि आइंदा वो ना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ जंग को आएगा, ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ लश्कर इकट्ठा करेगा और ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ किसी को उकसाएगा। मगर उसने अपना अहद तोड़ दिया और जंग उहद में कुरैश के साथ वापस आया। ये लोगों को जोश दिलाता था और अपने शेरों के ज़रिए उन्हें भड़काता था कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ जंग करें। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई कि ये शख्स इस दफ़ा बच कर ना जाने पाए। चुनाचे ये फिर गिरफ़्तार हुआ। एक कॉल के मुताबिक जंग उहद के बाद जब मुशरिकीन वापसी में हमराउल असद के मुकाम पर ठहरे तो ये अबू अज़्ज़ा को सोता हुआ छोड़ गए। ये दिन चढ़े तक गाफिल पड़ा सोता रहा। उसको गिरफ़्तार करने वाले शख्स हज़रत आसिम बिन साबित थे। इस गज़बे में यही तनहा मुशरिक था जो गिरफ़्तार हुआ। एक कॉल है कि इसको गिरफ़्तार करने वाले हज़रत उमैर बिन अब्दुल्ला थे। गिरफ़्तारी के बाद अबू अज़्ज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लाया गया। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर उसने कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे छोड़ दीजिए, मुझ पर एहसान फरमाइए और मेरी बेटियों की खातिर मुझे रिहा कर दीजिए। मैं आपके सामने अहद करता हूँ कि आइंदा कभी इस किस्म की हरकत नहीं करूँगा। आपने फरमाया, नहीं, खुदा की कसम अब तेरे चेहरे को मक्का देखना नसीब ना होगा। एक रवायत में है कि अब तू अपनी इस दाढ़ी के साथ हजरत असद के पास बैठ कर ये नहीं कह सकेगा कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को धोखा दे आया। फिर आपने हज़रत ज़ैद की तरफ मुतवज्जे होकर हुक्म दिया कि इसकी गर्दन मार दो। एक रवायत है कि हुक्म आपने हज़रत आसिम बिन साबित को दिया था और फिर आपने फरमाया, मोमिन एक सुराख से 2 मरतबा नहीं डसा जा सकता। बाकी इंशाल्लाह आइंदा बयान होगा। दुआएं जारी रखें दुनिया के हालात के लिए। अल्लाह ताला हर अहमदी को इस
ہر قسم کی شر سے محفوظ رکھے. اس وقت میں ایک جنازہ بھی پڑھاؤں گا جو مکرم فراز احمد طاہر جو آسٹریلیا میں گزشتہ دنوں شہید ہوئے ان کا ہے. اس کے واقعے کے بارے میں لکھا ہے کہ آسٹریلیا کے شہر سڈنی کے ایک مشہور علاقہ بنڈائی کے ایک شاپنگ سینٹر میں ایک آسٹریلین شخص نے انہیں چاقو کے وار کر کے شہید کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. مرحوم شاپنگ سینٹر میں بطور سیکورٹی گارڈ کام کر رہے تھے. مرحوم کی عمر 30 برس کی تھی اور غیر شادی شدہ تھے. اس حملے میں 12 افراد زخمی ہوئے اور 6 افراد کی وفات ہوئی. وفات پانے والے 6 افراد میں سے 5 خواتین تھیں. فراز احمد طاہر صاحب مرحوم کا تعلق ربوہ سے تھا. 2018 میں پاکستان سے سری لنکا چلے گئے. 4 سال وہاں رہے. پھر گزشتہ سال UNHCR کی وساطت سے آسٹریلیا آئے. گزشتہ میں مرحوم نے اپنا سیکورٹی لائسنس بنوایا تھا اور جس دن مرحوم کی وفات ہوئی اس روز شاپنگ سینٹر میں مرحوم کی دن کے وقت پہلی جاب لکھا ہوا ہے. جان رات کو ڈیوٹی دیتے تھے لیکن دن کے وقت یہ پہلی ڈیوٹی تھی. تفصیلات کے مطابق جب مکرم فراز احمد طاہر مرحوم نے لوگوں کو سراسیمگی کی حالت میں ادھر ادھر بھاگتے دیکھا تو حملہ آور کو روکنے کے لیے آگے بڑھے, جس پر حملہ آور نے مرحوم پر وار کیا جس سے وہ جانور نہ ہو سکے. اس حملہ میں وفات پانے والے اب پہلے فرد تھے. مرحوم کے خاندان میں احمدیہ دن کے پردادا مکرم میاں احمد صاحب کی وساطت سے آئی جو ضلع شاہپور کے رہنے والے تھے. مرحوم کے دادا مکرم صوفی احمد یار صاحب کو ایک لمبے عرصے سے جماعتی خدمت کی توفیق مل رہی ہے. ان کے والد بشیر احمد صاحب 2005 میں, جبکہ والدہ رضیہ بیگم 2014 میں وفات پا گئی تھیں. مرحوم کے پسماندگان میں 3 بھائی 2 بہنیں اور دادا صوفی احمد یار صاحب شامل ہیں. اس کی تفصیلات میں ان کے بارے میں مزید یہ بھی آیا ہے کہ آسٹریلیا کے وزیر اعظم اور نیو ساؤتھ ویلز کے پریمیئر نے فراز احمد طاہر صاحب مرحوم کی بہادری اور قربانی کو خراج تحسین پیش کیا ہے. اسی طرح آسٹریلیا میں مقیم پاکستان کے ہائی کمشنر صاحب نے بھی فراز احمد طاہر مرحوم کی بہادری کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے افسوس کا اظہار کیا اور ہر طرح کے تعاون کا یقین دلایا. مرحوم اور اس واقعے کے بارے میں میڈیا میں 120 سے زائد نیوز شائع ہوئی اور مزید ہو رہی ہیں. آج ان کا وہاں جنازہ تھا, اس پہ بھی وہاں کے پریمیئر پرائم منسٹر وغیرہ آئے ہوئے تھے. انہوں نے دوبارہ ان کو خراج تحسین پیش کیا. سوشل میڈیا میں فراز طاہر صاحب مرحوم کی بہادری اور قربانی کو نہایت خوبصورت الفاظ میں بیان کیے جا رہے ہیں اور اکثر لوگ انہیں نیشنل ہیرو کہہ کر پکار رہے ہیں. ان کی یہ قربانی ظاہر کرتی ہے کہ وہ پاکستان سے موت کے ڈر سے نہیں آئے تھے, بلکہ جو مذہبی پابندیاں احمدیوں پر لگائی جاتی ہیں ان سے تنگ آ کر ملک چھوڑا تھا, جہاں انہیں اللہ اور اس کے رسول کا نام لینے سے روکا جاتا ہے. صدر خدام الحمدیہ نان قادر کہتے ہیں کہ 21 اپریل روز اتوار کو آسٹریلین گورنمنٹ کی طرف سے شاپنگ مال کے قریب ایک پروگرام منعقد کیا گیا, جس کا مقصد ان تمام افراد کو خراج عقیدت پیش کرنا تھا جو اس واقعے میں وفات پا گئے ہیں. اس پروگرام میں وزیر اعظم آسٹریلیا, پریمیئر نیو ساؤتھ ویلز, اپوزیشن لیڈر, ممبر آف پارلیمنٹس, لوکل اور دوسری کونسل کے ممبرس بھی, میئرز, پولیس اور آرمی اور نیوی کے اعلیٰ افسران کثیر تعداد میں, میڈیا اور زندگی کے دوسرے شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے اعلیٰ افسران نے شرکت کی. اس موقع پر جماعت کے ممبران کو بھی اس پروگرام میں مدعو کیا گیا تھا. ان کے بڑے بھائی مدثر بشیر کہتے ہیں مرحوم بچپن سے ہی بہت محنتی, ہنسمکھ اور نڈر طفل تھا. مرحوم کی عمر 11 سال تھی جب ہمارے والد صاحب کا انتقال ہو گیا. تو کہتے ہیں کہ ہمارے بڑے بھائی مظفر احمد صاحب نے ہمیں ایک باپ کی طرح پالا. مرحوم اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ بھائی کے کاروبار میں مدد دیتا تھا. مرحوم بہت محنتی اور اپنی بہن بھائیوں سے بہت پیار کرنے والا تھا. نرم مزاج, طبیعت میں مزاح تھا. کبھی بہن بھائیوں کی کسی بات پر ناراض نہیں ہوا. مرحوم جماعتی کاموں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا تھا. جتنا عرصہ پاکستان میں رہا اور پھر سری لنکا
اور بعض آسٹریلیا جہاں بھی رہا جماعتی کاموں میں ڈیوٹیوں میں سرگرم رہا. خلافت کے ساتھ بہت اخلاص اور وفاق پیار کا تعلق تھا. یہی اصول تھا کہ نیشنلٹی ملے گی تو پہلے جا کے میں لندن خلیفہ المسیح سے ملوں گا. یہ خواہش تھی ان کی. ان کے چھوٹے بھائی شیراز احمد کہتے ہیں کہ قرآن کریم کی نہایت خوش الحانی سے تلاوت کیا کرتا تھا اور نمازوں کی بڑی پابندی تھی. مربی کامران مبشر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے ایک مرحوم میں ایک خوبی دیکھی کہ جماعتی بزرگوں اور مربیان کی بہت عزت کرتے تھے اور ان کی طرف سے کوئی بھی ہدایت دی جاتی تو انکار نہیں کرتے تھے. اگر ان کو ان کی غلطی کسی غلطی کی وجہ غلطی کی وغیرہ کی طرف توجہ دلائی جاتی تو اس کا ہرگز برا نہیں مناتے تھے بلکہ عاجزی سے خاموشی اختیار کرتے ہوئے اپنی غلطی کا اعتراف کرتے اور اپنی اصلاح کرتے تھے. ان کے ایک دوست احمد ابراہیم کہتے ہیں کہ تین مرحوم دین اور خلافت کے ساتھ بے مثال محبت کرنے والے وجود تھے. جماعت کے عہدیداروں کی عزت کرنے والے, نمازوں کے پابند تھے. میرا ان کے ساتھ ایک بھائی اور دوست کا رشتہ بن گیا تھا. کبھی کسی بات پر ڈانٹ بھی دیتا میں تو آنکھیں جھکا کر سن لیتے اور کہتے کہ آئندہ شکایت کا موقع نہیں دوں گا. بہت ہنسمکھ, بہت محبت کرنے والا انسان تھا. برزبن کے صدر جماعت کہتے ہیں کہ گزشتہ مارچ میں ہفتے کے لیے برزبن آئے اور آنے کی وجہ اپنے دوستوں اور عزیزوں سے ملاقات بتائی اور ساتھ یہ کہا کہ اگر دل میں کوئی ناراضگی ہے یا شکوہ ہے کسی میں کے دل میں تو میں معافی مانگ کر صلح کرنے آیا ہوں. بار بار سب سے معافی مانگتے رہے. ایسا لگتا تھا کہ غالباً سب کو خدا حافظ کہنے آئے ہیں. ان کے ایک دوست ہیں شجر احمد, کہتے ہیں ایک محنتی نڈر اور فرض شناس انسان تھے. مرحوم کے ساتھ زخمی ہونے والے دوسرے سیکیورٹی گارڈ نے بتایا کہ جیسے ہی حملہ آور شاپنگ سینٹر میں داخل ہوا اور اسے دیکھ کر لوگ بھاگنے لگے تو مرحوم نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کو روکنے کی کوشش کی اور اس کے سامنے جا کھڑے ہوئے اور دوسروں کو حفاظت کرتے ہوئے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا. سوشل میڈیا پر بھی لوگ فراز طاہر صاحب کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. ایک صاحب ہیں کرس مرفی, اپنے کمنٹ میں لکھا کہ حملہ ہونے سے قبل میں نے ایک خوش لباس سیکیورٹی گارڈ فراز طاہر کو دیکھا جو شاپنگ سینٹر میں اپنی ڈیوٹی پر تھا. وہ ایک ہیرو تھا جس نے عوام کی جان بچانے کے لیے اپنی جان دی. ایک خاتون رویکا آئیورز لکھتی ہیں کہ فراز طاہر جو اپنے ملک میں ظلم سے بچنے کے لیے, امن اور ایک بہتر مستقبل کے لیے آسٹریلیا آئے, وہ اپنی کمیونٹی میں نہایت مقبول تھے. انہوں نے عوام کو بچاتے ہوئے جان دی. میں ان کی فیملی اور کمیونٹی سے افسوس کا اظہار کرتی ہوں. یہ ایک نہایت تکلیف دہ حادثہ ہے. اس طرح کے بہت سے اور کمنٹ لوگوں نے ڈالے ہوئے ہیں جنہوں نے وہاں دیکھا شاپنگ مال کے بھی اور جنہوں نے خبر پڑھی انہوں نے بھی. مطلم جامعہ احمدیہ روا ہیں عزیز حصور احمد, کہتے ہیں کہ فراز طاہر میرے تائزاد بھائی تھا, اچھی شخصیت کا مالک تھا, پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام کرنے والا, دوسروں کو اس کی تلقین کرنے والا, جب بھی ملتا ہنس کر ملتا, اپنا چھوٹا بھائی سمجھتا تھا مجھے. سمجھانی ہوتی کوئی بات تو بڑے پیار سے سمجھاتا تھا. ہمیشہ دعا کے لیے کہتا ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گا, آپ میرے لیے دعا کریں. کہتے ہیں آخری دفعہ جس دن اس کی شہادت ہوئی ہے اس کی کال آئی اور اس وقت آسٹریلیا میں صبح کے 4 بجے تھے. اس کے بڑے بھائی نے اس سے کہا کہ صبح 4 بجے کا وقت ہے, اب تم نے کام پہ جانا ہے, تم سو جاؤ. اس نے کہا کہ میں نے ابھی تہجد ادا کی ہے اور اب سب کے لیے دعا بھی کی ہے, پھر فجر کی نماز پڑھ کر کام پہ نکل جاؤں گا, سونے کا وقت نہیں ہے. اس کا صبح کی شفٹ کا یہ پہلا دن تھا, پہلے شام کی شفٹ دیا کرتا تھا. لکھتے ہیں کہ ہمارے خاندان کی 3 شہادت ہے یہ. پہلے میرے خالو محمد نواز صاحب رنگی ٹاؤن کراچی میں 11 ستمبر 2012 کو شہید ہوئے, پھر ان کے ماموں اعجاز احمد صاحب رنگی ٹاؤن کراچی میں 4 ستمبر 2013 کو شہید ہوئے, اور اب فراز احمد صاحب کی شہادت ہوئی. بس جیسا کہ میں نے کہا, پہلے بھی کہا تھا کہ انہوں نے بتا دیا کہ میں موت کے ڈر سے نہیں ملک سے نکلا بلکہ مذہبی آزادی کے لیے آیا ہوں. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے اور سب لوائے کہ ان کو بھی صبر اور حوصلہ عطا فرمائے.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر